السلام بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين اللہ حافظی محمد و امامی و علی و خلفی و الفاطمۃ فوق الرضا و الحسن و یمینی و الحسین و یساری هؤلاء و حساری سار و اخلی و مالی و جرانی و جداری و برحمتی کا یار ہم الراحمین رب صلی اللہ محمد و آل محمد یا اللہ ملکے باواز بلند صلوات تھکی ہوئی سلوات نہ پڑھو کوشش کرو کافی جمع ہو باوازِ بلند سلوات دعاواں دی قبولیت واسطے بھی مل کے باوازِ بلند سلوات ہر بندے سلوات نہیں پڑھی کوشش کرو ایک سلوات انہاں اللہ وارث مومنہ واسطے بھی پڑھو جنہاں دے اس دنیا چ فاتحہ پڑھن والا کوئی نہیں اللہم صلی اللہ آباد و سلامت رہو کوئی ذاکری منمامنا مقصد نہیں حاضری مقصد ہے تو سلام ہے ان آزاداراں نوں ان ذاکرین نوں کہ جنہ ملک مختار صاحب دی کنڈ سن جاتی ہے آج دے دور دے کنڈ کوئی نہیں سننے دا تو پھر سرگودہ دے ذاکرین بھی سارے پڑھ گئے باہر تو بھی ساڈے مہمان ذاکر کافی ہے اصل حاضری لمونی میرے بعد میرے نہایت ہی واجب الاحترام بابا ذریت عمران شرازی صاحب وہ بھی تشریف رکھ دین بابا امجد شرازی صاحب بھی مجلس کیونکہ اختتامی مرحلے داخل ہے تو میں حاضری واسطے ایک قصیدہ پڑھنے تے میرے حصے دی حاضری تمام جدو سرکار علی علیہ السلام نے پاک سیدہ دے بعد جناب ام البنین دنال عقد کیتا تو خالق کائنات نے خالق کائنات دی بارگاہ دے وچ نبیاں ملائکہ حوراں نے جنت نے سوال کیتا کائنات دا خالق بتول جیسی تے رزقیہ خاتون دے بعد حسن اور حسین جیسے بیٹے ہون دے باوجود کیا علی دی شادی ام البنین دے نال ضروری ہے اس وقت خالق کائنات نے اپنے ملائکہ نبیاں حوراں نے جنت نو جواب دیتا کہ غور نال سنو تھی صدیقہ کی جو وصیت وہ پوری کر کے دکھا رہا ہو بولو بولو جیڑا بندہ بول سکے تھوڑا تھوڑا بول داوے تھی صدیقہ کی جو وصیت وہ پوری کر کے دکھا رہا ہوں تھی اس کے در پر دمصلحت جو کر اس کی آج ابتدا رہا ہوں خالق فرمائے غور نال سنو میں خود محافظ ہوں جس چمن کا مزید اس کو سجا رہا ہوں خالق فرمائے میں امامت کی سر زمین پہ وفا کا پودا لگا رہا ہوں گڑیاں نسل آباد آؤ بھائی میں امامت کی سر زمین پہ قصیدہ کڈو بھائی میں امامت کی سر زمین پہ وفا کا پودا خبر بھائی علی بھائی وفا کا پودا لگا رہا ہوں خالق فرمائے کہ اس کا طاہر صبر چمن کی تمام کلیوں کی آس ہوگا جمال گلشن جلال میرا کہ نام اس کا عباس ہوگا مولا دونوں سلامت رکھے حاضری واسطے حاضری مقصد ہے ایتھے کوئی ذاکری منمامنا مقصد نہیں ضروری نہیں جو اس قصیدے ہی تو سا نہ بولو تو میں کوئی تجاوز کرنی قصیدہ میں اے ہی پڑھنے کوئی بولے نہ بولے میں حصے دی حاضری لوامنی ایتھے ذاکری نہیں منمامنی پاک سیدہ دی دعا دا اثر ان جناب عباس جسنو نماز تہجد وچ بی بی نے اللہ تو گیا تو آؤٹ سا پاک بی بی دی دعا عرش تے پہنچی تو پھر ہو یا کیا ہے اگر اجازت دیو تو سرکار وفا دیا مدہ میں پنجابی زبان دا بالکل ٹھیٹھ پنجابی زبان دا قصیدہ پڑھن لگا سرکار وفا دیا مدہ قصیدہ بڑا پیارا جا قصیدہ میں جناب نو سلام رہا زارا دے بیڑے آج غازی آیا ہے زارا دے بیڑے آج غازی آیا ہے
ਜਿਹੜਾ ਸਰਕਾਰੇ ਵਫਾ ਦੀ ਜੁੱਤੀ ਦਾ ਸਦਕਾ ਲੰਗਰ ਖਾਂਦਾ ਹੈ। ਵਧਣ ਦਾ ਸਮਝ ਕੇ ਬੇਨਿਆਜ਼ੀ ਨਹੀਂ ਕਰਨੀ, ਗਾਜ਼ੀ ਆਇਆ ਹੈ ਬੜੀਆਂ ਨਸਲਾਂ ਬਾਅਦ ਹੋਵੇ। ਜਿਹੜਾ ਜ਼ਿਕਰ ਦੀ ਤਾਈਦ ਵਾਸਤੇ ਹੱਥ ਉੱਠਦਾ ਹੈ, ਕਹੇ ਕਮੀਨੇ ਦਾ ਮੋਹਤਾਜ ਨਾ ਹੋਵੇ। ਫਰਦੇ ਸਾਨੀ ਮੈਂ ਪੜ੍ਹ ਕੇ ਵੇਖਣਾ, ਕਿਹੜਾ ਬੰਦਾ ਹੈ ਜਿਹੜਾ ਵਤਨ ਵਾਲੇ ਨਹੀਂ ਸੁਣ ਸਕਦਾ। ਵਤਨ ਦੀ ਹਰ ਸ਼ੈ ਪਿਆਰੀ ਲੱਗਦੀ ਹੈ, ਕੁਝ ਲੋਕ ਐਸੇ ਆਉਂਦੇ ਜਿਹਨਾਂ ਨੂੰ ਵਤਨ ਦਾ ਜ਼ਾਕਿਰ ਚੰਗਾ ਨਹੀਂ ਲੱਗਦਾ। ਹੱਥ ਉੱਚੇ ਹੈ ਦਰੀ ਬੜੀਆਂ ਨਸਲਾਂ ਬਾਅਦ ਹੋਵੇ, ਜ਼ਿੰਦੋ ਸਲਾਮਤ ਰਹੋ। ਮੈਨੂੰ ਮੇਰਾ ਹਿੱਸਾ ਮਿਲ ਗਿਆ, ਮਾਂ ਹੁਸੈਨ ਦੀ ਤੁਹਾਡੇ ਤੇ ਰਾਜ਼ੀ ਹੋਵੇ। ਪਾਕ ਸੈਯਦਾ ਦੀ ਦੁਆ ਦਾ ਸਰ ਸਰਕਾਰੇ ਵਫਾ, ਪਾਕ ਬੀਬੀ ਨੂੰ ਜਿਹਨੂੰ ਅੱਲਾ ਤੂੰ ਮੰਗ ਕੇ ਹਾਸਲ ਕੀਤਾ। ਸਰਦਾਰ ਨਿਗਾਹ ਖਾਨ ਜੀ ਸ਼ੇਰ ਸੁਣਨਾ, ਸ਼ੇਰ ਇੰਜ ਸਰ ਤੂੰ ਲੱਗਾ ਨਾ ਜਾਵੇ ਨਾ। ਮੈਂ ਕਹਿਣਾ ਆਦੀ ਕੀਮਤੀ ਸੱਤਰ ਪੜਨ ਲੱਗਾ। ਆਓ, ਪਾਕ ਸੈਯਦਾ ਨੇ ਦੁਆ ਮੰਗੀ, ਫਿਰ ਹੋਇਆ ਕਿਆ ਹੈ। ਬੜੀਆਂ ਨਸਲਾਂ ਬਾਅਦ ਹੋਵੇਨ, ਇਮਾਮ ਹੁਸੈਨ ਬਾਦਸ਼ਾਹ ਤੁਹਾਨੂੰ ਸਲਾਮਤ ਰੱਖੇ। ਇੱਕ ਮੰਜ਼ਰ ਕੋਟ ਕੀਤਾ ਸ਼ੇਰ 'ਚ, ਜਿਸ ਬੰਦੇ ਦੇ ਜ਼ਿਹਨ ਦੇ ਵਿੱਚ ਸਰਕਾਰੇ ਅਲੀ ਅਲੈਹ ਸਲਾਮ ਦੀ ਆਮਦ ਹੈ, ਕਾਬੇ ਸਰਕਾਰੇ ਅਲੀ ਅਲੈਹ ਸਲਾਮ ਦਾ ਆਉਣਾ, ਫਿਰ ਪਾਕ ਸਰਵਰੇ ਕੈਨਾਤ ਦਾ ਕਾਬੇ 'ਚ ਉਚਾਵਣਾ, ਜਿਸ ਬੰਦੇ ਦੇ ਜ਼ਿਹਨ 'ਚ ਹੈ ਉਹ ਬੰਦਾ ਸ਼ੇਰ ਦਾ ਲੁਤਫ ਜ਼ਰੂਰ ਲੈ ਸੀ। ਸਰ ਚਾਹ ਕੋਈ ਤਮਹੀਦ ਨਹੀਂ, ਕੋਈ ਤਸ਼ਰ ਅੱਲਾ ਦਰਜਾਤ ਬੁਲੰਦ ਫਰਮਾਵੇ ਮਲਿਕ ਮੁਖਤਾਰ ਖੋਖਰ ਸਾਹਿਬ ਦੇ। ਉਹ ਜਦੋਂ ਸ਼ਾਰਟਕੱਟ ਸ਼ੇਰ ਪੜੇ ਨਾ, ਉਹ ਆਦਿਆਂ ਨੂੰ ਕੋਈ ਤਵੀਦ ਨਹੀਂ, ਕੋਈ ਨਸਰ ਵਸਰ ਨਹੀਂ, ਡਾਇਰੈਕਟ ਸ਼ੇਰ ਪਿਆ ਪੜਦਾ। ਚਲੋ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਲਫ਼ਜ਼ ਆ ਗਏ, ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਰੂਹ ਯਕੀਨਨ ਮੌਜੂਦ ਹੈ। ਮੈਂ ਸ਼ੇਰ ਪੜਨ ਲੱਗਾ, ਇੱਕ ਲਫ਼ਜ਼ ਹੋਰ ਹੀ ਆਦਿਆਂ, ਮੈਂ ਜਿਸ ਬੰਦੇ ਨੇ ਆਪਣੀ ਚੁੱਪ 'ਤੇ ਮਾਣ ਹੈ, ਮੈਂ ਆਲੇ ਮੁਹੰਮਦ ਦੀ ਅਤਾ 'ਤੇ ਮਾਣ ਹੈ। ਤੂੰ ਕੰਡ ਕਰ, ਤੇਰੀ ਕੰਡ ਚ ਅਲੀ ਅਲੀ ਦੀ ਸਦਾ ਨਾ ਆਵੇ, ਫਿਰ ਇਸ ਦਰ ਤੇ ਝੁਕਣ ਦਾ ਫਾਇਦਾ ਕਿਆ ਏ। ਆਈ ਮੰਜ਼ਰ ਮੈਂ ਸ਼ੇਰ ਜਨਾਬ ਨੂੰ ਸੁਣਾਉਣ ਲੱਗਾ। ਹੱਥ ਉੱਚੇ ਹੈਦਰੀ, ਦੂਸਰਾ ਨਾਰੇ ਹੈਦਰੀ, ਤੀਸਰਾ ਨਾਰੇ ਹੈਦਰੀ, ਚੌਥਾ ਨਾਰੇ ਹੈਦਰੀ, ਪੰਜਵਾਂ ਨਾਰੇ ਹੈਦਰੀ।
کیوں نور فضاؤں میں چلو میں چلو شہزادہ قاسم دی آمد ہے قصیدہ میں اتھو ہی سٹارٹ کرنے لگا شہزادہ قاسم دی اج آمد ہے تو میں شہزادہ قاسم دی آمد دی 71 جناب نو سنا اے مبارکاں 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 تقسیم خلد کے لیے قاسم بھی آ گیا مبارکاں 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 سلامت رکھے نسل آباد ہوئے میں پہلے بھی آکھے میں اس ممبر دو آغاز کر رہا اگے جا کے سرکار قاسم دے قصیدے پڑھنے انہوں کی آمد پڑھنی ہے میرا اے میری فطرت ہے تیری زندگی دراز ہوئے مبارکاں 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 تو سنجیو نسلوں بعد ہو شیر دی ترتیب سننی ہے تہذیب بھائی لطف لینا خاور بھائی علی بھائی جس ترتیب جتنے بڑے گھر دا بچہ دنیا تے آوے نا پھر قریبی رشتہ دار سارے اکٹھے ہو وین دین سارے ناز منین دین بولو میرے نال ناز یار منین دین یا نہیں منین دین جتنے بھی قریبی رشتہ دار ہوئے نا اکٹھے ہو گئے قاسم دنیا تھی آیا منظر نہ چکے بھائی قاسم دنیا تھی آیا ہے سارے رشتہ دار اکٹھے نا سب تو پہلے شہزاد علی اکبر اگے ودے تے دیکھ کے فرمے دے اکبر یہ بول اس کا میں جھولا جھلاؤں گا سجاد کہہ رہے تھے میں لوری سناؤں گا بولنا بولنا جڑا بندہ بول رہے بیٹھے یار شاباش شاباش یہ ہاتھ کسے کمینے دا محتاج نہ ہوئے جڑا ذکر دیتا ہی دواز اٹھے پیر شفقت شاہ پہلے دے ہوا ہی بھائی نے کہا پیسے تو میرے کوئی بنڈے ہوئے نے میرے بلکہ پیسے ہیں نہیں انہوں دے کول سارے تھوڑی دنیا دراز ہوئے جتنے قریبی رشتہ دار ہوئے اتنے ناز منے دل سب تو پہلے شہزاد علی اکبر بدے دے گل کیڑی کیتی ہے اکبر یہ بولے اس کا میں جھولا جھلاؤں گا شہزاد کہہ رہے ہیں میں لوری سناؤں گا سکھاؤں گا عباس کہہ رہے ہیں میں لڑنا سکھاؤں گا اے ہاتھ کسے کمینے دا محتاج نہ ہوئے جڑے ذکر دیتا عید بس اٹھے بھائی شاباش شاباش اے ہاتھ سلامت رہے بھائی بسم اللہ کرا بسم اللہ کرا بسم اللہ کرا جی بولو تو نسلم اچھا جی پھر بردیوا تو سنجیو تو دیا نسلم بادو میں اکبر
چلنا سکھاؤں گا عباس کہہ رہے ہیں میں لڑنا سکھاؤں گا کہ قاسم امیر ہے سارے بولو حیدری امیر ہے مبارکہ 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 مبارک مبارکہ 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 بلوچ برادری ختم تے سادات عزام شروع